Alhamdulillah, نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. صدق الله مولانا العلي العظيم. غزوة تبوك بيان چلها تھا. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام 30,000 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے ہمراہ مدینہ منورہ سے تبوک کی جانب عازم سفر ہے. راستے میں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ایک موقع ایسا آتا ہے کہ قافلے والوں کے پاس سے کھانے پینے کا سامان ختم ہو جاتا ہے. صحرائی سفر ہے, دور دور تک کھانے کا کوئی نظم نہیں, پانی کا کوئی انتظام نہیں. یہاں تک کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین درختوں کی پتیاں کھانے پر مجبور ہوتے ہیں اور ان پتیوں کو کھا کر اپنی بھوک کو مٹانے کی کوشش کرتے ہیں. اور اس صحرا کے جو درخت ہوتے ہیں وہ ہمارے علاقے کے درختوں کی طرح نہیں ہوتے, بلکہ کانٹے دار درخت ہوتے ہیں, پتوں میں بھی کانٹے لگے رہتے ہیں. روایات میں آتا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین ان کانٹے دار درختوں کی پتیاں کھانے کی وجہ سے ان کی زبانیں بھی پھول گئی تھیں اور ہونٹ بھی پھول گیا تھا. جب صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا
تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ اب یہ پتیاں ہم سے نہیں کھائی جائیں گی, اب کیا کیا جائے؟ ایک چارہ صحابہ کے سامنے تھا کہ جن اونٹوں کو وہ سواری کے طور پر استعمال کر رہے تھے ان کو ذبح کیا جائے اور ان کا گوشت کھایا جائے, لیکن مشکل یہ تھی کہ اونٹوں کی تعداد تو پہلے ہی سے کم تھی, صحابہ کی تعداد 30,000 ہے اور اونٹ محض 10,000, ایک ایک اونٹ 18-18 20-20 صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے لیے سواری کا کام کیا کرتا تھا, جو نوبت بنوبت باری بباری اس کے اوپر سوار ہوا کرتے تھے. اگر ان اونٹوں کو ذبح کر کے ان کا گوشت کھایا جائے تو پھر سواری کا کیا نظم ہوگا, لیکن جب صورتحال ناگفتہ ہو گئی اور پانی سر سے اونچا ہو گیا تو پیغمبر علیہ السلام نے اونٹوں کو ذبح کرنے کی اجازت دی. تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے بدرج مجبوری اونٹوں کو ذبح کیا, اس کے گوشت کو بھونا, اپنی بھوک کو مٹایا اور اس کی اتڑیوں کے اندر جو تری تھی اس کو استعمال کر کے اپنے جسم کی خشکی کو دور کیا, اس لیے کہ اللہ تعالی نے اونٹ کو یہ صلاحیت بھی عطا کی ہے کہ وہ ایک لمبے عرصے تک اپنے جسم کے اندر پانی کی مقدار کو محفوظ کر لیتا ہے, کیونکہ صحرائی جانور ہے, جگہ جگہ پانی دستیاب نہیں ہوتا, اس لیے اللہ تعالی نے اس جانور کو یہ صلاحیت عطا کی ہے کہ وہ ہفتوں کا پانی ایک مرتبہ پی لیتا ہے جو اس کے جسم کے اندر ذخیرہ رہتا ہے اور بوقت ضرورت جسم کی ضرورت میں استعمال ہوتا رہتا ہے. تو اس موقع پر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے اونٹ کے گوشت کو بھی استعمال کیا اور اس کے جسم کی تری کو بھی استعمال کیا. غزوہ تبوک سے واپسی کے موقع پر اسی طرح کی ایک صورتحال اور پیش آئی, جب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین واپس آنے لگے تو پھر ایک موقع ایسا آ گیا کہ پورے قافلے سے پانی ناپید ہو گیا اور بہت سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین بھوک کی شدت میں, پیاس کی شدت میں مبتلا ہو گئے. اپنے ساتھیوں سے پانی کے بارے میں دریافت کیا, معلومات کی, تو کسی کے پاس بھی پانی نہ ملا, آس پاس پانی کو تلاش کیا گیا تو وہاں پانی نہ ملا. چند صحابہ پیغمبر علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ ہمارے بعض ساتھی پانی نہ ملنے کی وجہ سے جاں بلب ہیں, مرنے کے قریب ہیں, اگر ان کو پانی نہ ملا تو ان کی روح پرواز کر دی جائے گی, آپ ان کے لیے پانی کا کوئی نظم فرمائیے. پیغمبر علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو فلاں نام کے ایک صحابی ہیں, ان کے پاس میرے لیے پانی رکھا ہوا ہے, مشکیزے میں پانی میرے استعمال کے لیے ان کے پاس رکھا ہوا ہے, تم ان کے پاس جاؤ اور ان سے جو پانی ہے وہ لے لو اور جو لوگ پیاس کی شدت میں مبتلا ہیں ان کو پانی پلا دو. یہ چند صحابہ پہنچتے ہیں ان صحابی کے پاس جن کے مشکیزے میں پیغمبر علیہ السلام کے لیے پانی رکھا ہوا ہے. جب وہ صحابی مشکیزے کا منہ کھولتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اس مشکیزے میں چند قطرے پانی ہیں, کیونکہ گرمی کی شدت کی وجہ سے اس مشکیزے کا پانی بھی سوکھ چکا ہے اور اتنا معمولی سا پانی ہے کہ اگر مشکیزے کو الٹ کر پانی کو نکالنے کی کوشش کی گئی تو وہ چند قطرات پانی اس مشکیزے کی دیواروں سے لگ کر سوکھ جائیں گے اور ایک قطرہ بھی ہاتھ نہیں آئے گا. صحابہ نے فراست سے کام لیا اور مشکیزہ جو چمڑے کا ہوتا ہے اس کو نیچے سے کاٹا اور جو چند قطرے پانی اس میں سے نکلے اس کو ایک پیالے میں لیا اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ یہ چند قطرے پانی ہیں اور ہمارے سینکڑوں ساتھی پیاس کی شدت میں بلبلا رہے ہیں, ان کے لیے یہ پانی کیسے کافی ہو؟ روایات میں آتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے زبان مبارک سے کوئی جواب نہیں دیا بلکہ آپ نے
اپنی انگشت مبارک کو اس پیالے کے اندر ڈالا تو ایسا محسوس ہوا جیسے زمین سے چشمہ پھوٹ پڑا, اور اتنی کثرت کے ساتھ اللہ تعالی نے پانی کو پیدا کیا کہ نہ صرف وہ 30,000 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اس پانی سے سیراب ہوئے بلکہ سب نے اپنے مشکیدوں کے اندر پانی جمع کر لیا, نہ صرف انہوں نے اپنے برتنوں اور مشکیدوں میں پانی جمع کیا بلکہ جتنے جانور ان کے ساتھ تھے ان سب نے بھی اس پانی سے سیرابی حاصل کر لی اور پانی کی رفتار جوں کی توں برقرار رہی. یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک معجزہ تھا جس کو ایک دو صحابہ نے نہیں, 10-20 صحابہ نے نہیں, 100-200 صحابہ نے نہیں, بلکہ 30,000 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ فرمایا تھا. جو صحابہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے اس طرح کے معجزات کو دیکھتے رہتے ہوں ان کے دل میں جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی کیا قدر ہوگی, کیا عظمت ہوگی, کیا منزلت ہوگی, اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا ہے. اسی طرح کا ایک واقعہ اور پیش آیا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تبوک کی جانب جا رہے ہیں, بہت لمبا راستہ ہے اور صحرا ہی صحرا ہے, پانی پھر ختم ہو گیا, کب تک پانی کا انتظام ہوتا. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے پھر درخواست کی کہ یا رسول اللہ پانی ختم ہو چکا ہے قافلے میں اور دور دور تک پانی کا کہیں کوئی پتہ نہیں. حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ سے دعا کی, باری تعالی نے اپنے محبوب کی دعا کو قبول کیا. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے دعا سے فارغ ہو کر اپنے ہاتھوں کو چہروں پر پھیرا ہی تھا کہ کالے کالے بادل آ گئے اور زوردار بارش ہو گئی اور تمام لوگوں نے پیٹ بھر کے پانی پی لیا. اللہ تعالی نے سب کو شکم سیری عطا فرمائی. یہ بھی معجزہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا, دعا کی قبولیت کا اسی سفر میں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے دیکھا. تبوک جاتے ہوئے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا گزر حجر نامی ایک مقام پر ہوا. حجر وہ جگہ ہے جہاں قوم سمود کے اوپر عذاب نازل ہوا تھا. پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام جب اس جگہ کے قریب سے گزرے تو آپ نے اپنے چہرے مبارک کے اوپر کپڑا ڈال لیا اور اپنی اونٹنی کی رفتار کو تیز کر دیا, اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین سے یہ ارشاد فرمایا کہ تیز قدموں کے ساتھ روتے ہوئے گڑ گڑاتے ہوئے اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کرتے ہوئے اس وادی اور علاقے سے نکل جاؤ, اس لیے کہ یہاں اللہ کا عذاب نازل ہوا تھا, کہیں تم لوگ بھی باری تعالی کے عذاب میں گرفتار نہ ہو جاؤ. اس سے جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے امت کو یہ پیغام دیا کہ جو جگہیں اللہ کی لعنت, اللہ کے غضب اور اللہ کی نافرمانی کا مرکز ہوتی ہیں ان جگہوں سے اہل ایمان کو دور رہنا چاہیے, اس لیے کہ ایسی جگہوں پر اگر وہ جائیں گے تو ان کی روحانیت کا جنازہ نکل جائے گا, نورانیت کا جنازہ نکل جائے گا, نام کا ایمان باقی رہے گا, حقیقی ایمان روح ان کے قلب و دماغ میں باقی نہیں رہے گا. یہی وجہ ہے کہ پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام سے زیادہ قوی اور پختہ ایمان کس کا ہوگا. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سے زیادہ راسخ الایمان کون لوگ ہوں گے, لیکن ان کو بھی نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام یہ فرماتے ہیں کہ یہ مرکز غضب ہے, مرکز لعنت ہے, یہاں سے تیزی کے ساتھ گزر جاؤ, اس لیے کہ انسانی جسم اس جگہ کے اثرات کو اگر قبول کرے گا تو وہ بھی اللہ کی لعنت کا مستحق بن جائے. اس طرح جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینہ منورہ سے تبوک پہنچتے ہیں, اور تقریباً 20 دن پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کا تبوک میں قیام ہوتا ہے. جو لوگ منصوبہ بنا رہے تھے, پلان بنا رہے تھے مسلمانوں پر حملہ کرنے کا مدینہ منورہ جا کر, جب وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام ہتھیاروں سے لیس ہو کر 30,000 صحابہ کے ہمراہ
ہماری چھاتی پر آ پہنچے ہیں تو انہیں سانپ سونگ جاتا ہے، سارے ارادے ان کے ملیا میٹ ہو جاتے ہیں، خاک میں مل جاتے ہیں، کوئی طاقت ہمت نہیں کرتی اب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنے کی، ان کا مقابلہ کرنے کی۔ جو لوگ آپ سے مقابلہ کرنے کے در پہ تھے وہ سب کے سب اب صلح کے معترف ہو جاتے ہیں اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے مصالحت کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ان کے اوپر جزیہ لگا دیتے ہیں، ٹیکس لگا دیتے ہیں، اور کامیابی کے ساتھ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ سفر مکمل ہوتا ہے۔ 20 دن کے بعد جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم واپس مدینہ منورہ تشریف لاتے ہیں۔ مدینہ منورہ تشریف آوری کے بعد اب ان لوگوں سے باز پرس ہوتی ہے، پوچھ تاچھ ہوتی ہے، مواخذہ ہوتا ہے، جو غزوہ تبوک میں شرکت کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ نہیں گئے تھے۔ تقریباً 80 لوگ تھے جو غزوہ تبوک میں بغیر کسی عذر کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ نہیں گئے تھے۔ ان میں سے اکثر و بیشتر منافقین تھے اور بعض مؤمنین مخلصین بھی تھے۔ جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام واپس مدینہ منورہ تشریف لائے تو آپ کا معمول یہ تھا کہ جب آپ سفر سے واپس آتے تھے تو سب سے پہلے مسجد میں تشریف لے جاتے تھے اور 2 رکعت نماز شکرانہ ادا فرماتے تھے، اور اس کے بعد اپنی چہیتی اور لاڈلی صاحبزادی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر تشریف لے جاتے تھے، ان کا حال چال معلوم کرتے تھے، پھر اپنی ازواج مطہرات رضوان اللہ علیہن اجمعین کے گھروں میں تشریف لے جایا کرتے تھے۔ اسی طرح آپ مدینہ منورہ تشریف لائے، مسجد نبوی میں نماز پڑھی، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے یہاں گئے، اپنے گھر والوں سے ملے، پھر مسجد میں تشریف لائے، اور ان لوگوں کو بلایا گیا جو بغیر کسی عذر کے غزوہ تبوک میں شریک نہیں ہوئے تھے۔ ان میں سے جو منافقین تھے انہوں نے الٹے سیدھے جھوٹے سچے ہیلے بہانے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے پیش کر دیے کہ یا رسول اللہ میں بیمار تھا، میری بیوی بیمار تھی، کسی نے کہا بچے بیمار تھے، کسی نے کہا بھائی بیمار تھا، مختلف قسم کے آزار پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے پیش کر دیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے عذر کو قبول کر لیا، لیکن 3 صحابہ ایسے ہیں جنہوں نے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے بالکل سچ سچ بات بیان فرمائی۔ ان میں سے ایک ہیں حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ، کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ، یہ بھی مدینہ منورہ سے غزوہ تبوک نہیں گئے، حالانکہ تبوک کے لیے انہوں نے پوری تیاری کی تھی اور 200 اونٹ انہوں نے خریدے تھے تبوک میں شرکت کرنے کے لیے، لیکن نہ جانے کیا ہوا کہ ایک سے دوسرے دن پر ٹال مٹول کرتے رہے، یہاں تک کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تبوک پہنچ گئے، ان کی واپسی کا زمانہ بھی آ گیا اور حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف نہ لے جا سکے۔ شروع میں سوچتے رہے کہ میرے اونٹ تیز رفتار ہیں، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اگر آگے نکل بھی گئے تو میں اپنی تیز رفتاری کی وجہ سے آپ کو پکڑ لوں گا، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ دن پر دن گزرتے رہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی واپسی ہو گئی اور حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف نہ لے جا سکے۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھ تاچھ فرمائی تو حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ یا رسول اللہ، میں کوئی غلط بات آپ کے سامنے پیش نہیں کروں گا، اس لیے کہ مجھے اس کا یقین ہے کہ اگر میں نے جھوٹی بات کہی تو آپ کا پروردگار آپ کو صحیح صورتحال سے مطلع کر دے گا اور میں رسوا، خار اور ذلیل ہو جاؤں گا، اس لیے میں سچی بات بیان کروں گا۔ اور سچی بات یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کوئی عذر نہیں تھا، کوئی ایسی ضرورت نہیں تھی جس کی وجہ سے میں یہاں رکتا، میں اپنی غفلت کی وجہ سے، تساہلی کی وجہ سے غزوہ تبوک کے اندر حاضر نہیں ہو سکا، شریک نہیں ہو سکا، آپ مجھے معاف فرمائیں۔
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو ناراضگی تھی, آپ نے فرمایا کہ کعب تم یہاں سے چلے جاؤ. ناراضگی کے ساتھ آپ نے ارشاد فرمایا کہ کعب یہاں سے چلے جاؤ. حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجلس سے اٹھ گئے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے فرمایا کہ کعب سے بات چیت بند کر دی جائے, ان کا سوشل بائیکاٹ کر دیا جائے, کوئی ان سے لین دین نہیں کرے گا, تجارت نہیں کرے گا, معاملہ داری نہیں کرے گا, گفتگو نہیں کرے گا, حتیٰ کہ سلام و کلام بھی نہیں کرے گا. حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی جانب سے اس سرزنش کا علم ہوا تو پیروں تلے زمین نکل گئی اور زمین اپنی وسعت کے باوجود ان پر تنگ ہونے لگی. لوگوں سے پوچھا کیا میرے علاوہ کوئی اور بھی ایسا آدمی ہے جس کو یہ سزا سنائی گئی ہو؟ لوگوں نے بتایا کہ ہاں دو صحابی اور ہیں, ان کو بھی یہی سزا سنائی گئی ہے, انہوں نے بھی صحیح صحیح بات پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے بیان کر دی تھی. ان میں سے ایک صحابی کا نام ہے ہلال ابن امیہ اور تیسرے صحابی کا نام ہے مرہ. حضرت کعب, حضرت ہلال اور حضرت مرہ, یہ تین صحابی ہیں جن کے بارے میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کو یہ بتا دیا گیا کہ ان کا بائیکاٹ کر دیا جائے اور ان سے گفتگو اور بات چیت نہ کی جائے. ان میں سے جو دو صحابہ ہیں حضرت ہلال اور حضرت مرہ, یہ دونوں ضعیف ہیں, کمزور ہیں, بوڑھے ہیں. ان کو جب یہ معلوم ہوا کہ ہمارا بائیکاٹ ہو گیا ہے تو انہوں نے تو اپنے گھر کے اندر پناہ لے لی. کمزور تھے, ضعیف تھے, گھر کے اندر رہتے تھے, نہ کسی سے ملتے تھے نہ جلتے تھے, مستقل روتے رہتے تھے, اللہ سے توبہ اور استغفار کرتے رہتے تھے. لیکن حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں جوان تھا اور لوگوں کے برتاؤ کو میں دیکھ رہا تھا کہ وہ آدمی جو مجھ سے ٹوٹ کر محبت کرنے والا ہے, پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے اس حکم کا اثر یہ ہوا کہ وہ نگاہ بھر کر بھی مجھے نہیں دیکھتا. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس میں بھی جاتے تھے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کنکھیوں سے کعب ابن مالک کو دیکھتے بھی تھے, لیکن جب کعب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف دیکھتے تھے تو آپ چہرہ پھیر لیا کرتے تھے, نگاہیں پھیر لیتے تھے. اشارہ تھا کہ ناراضگی برقرار ہے. حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں بیان نہیں کر سکتا کہ یہ دن کتنے سخت ترین میرے اوپر گزر رہے تھے. میرا جی دنیا کے اندر نہیں لگ رہا تھا اور دنیا مجھے تاریخ دکھائی دے رہی. میں اپنے چچازاد بھائی ابو قتادہ کے پاس گیا جس سے میری بچپنے سے دوستی چلی آ رہی تھی اور ہر کام میں وہ میرا شریک رہا کرتا تھا. وہ اپنے باغ کے اندر تھا, میں باغ کی دیوار کو پھلان کر اس کے پاس گیا اور اس کو میں نے مخاطب کیا تو وہ میرے سلام کا جواب دینے کو تیار رہا. میں نے کہا ابو قتادہ میں تمہارا بھائی کعب ہی تو ہوں, میرے دل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی ہے اور اللہ کو ایک بھی مانتا ہوں, اپنے مذہب اور دین کے اوپر برقرار ہوں. کیا وجہ ہے کہ تم مجھ سے اتنا اعراض کر رہے ہو, مجھ سے بات چیت کرنے کے لیے تیار نہیں؟ لیکن ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ پر بھی کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی اس فریاد کا کوئی اثر نہیں ہوا اور حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے پورے طور پر ان تینوں صحابہ کے ساتھ بائیکاٹ برقرار رکھا. یہاں تک کہ حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے ایک سخت آزمائش میں مبتلا ہونا پڑا. وہ آزمائش یہ تھی کہ کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھے ہوئے تھے, ایک نصرانی ایک عیسائی آیا جو روم کے بادشاہ کا خط لے کر کعب ابن مالک کے پاس آیا تھا. اس نے لوگوں سے پوچھا کہ کعب ابن مالک کہاں ہیں؟ لوگوں نے بتایا کہ فلاں جگہ بیٹھے ہوئے. وہ عیسائی آیا اور کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ مجھے بادشاہ وقت نے تمہارے پاس بھیجا ہے یہ خط لے کر. حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے اس خط کو پڑھا تو اس میں بادشاہ کی طرف سے لکھا تھا کہ کعب ہمیں یہ معلوم ہوا ہے کہ تمہارا نبی تم سے ناراض ہے اور اس نے اپنے صحابہ سے یہ کہہ دیا ہے کہ کعب سے بات چیت نہ کی جائے, گفتگو نہ کی جائے. تم رنجیدہ اور کبیدہ خاطر مت ہو, ہمارے پاس آ جاؤ,
ہم تمہیں دنیا جہاں کے اسباب فراہم کریں گے، مہیا کریں گے، عیش و آرام کی زندگی یہاں گزارو۔ سخت امتحان ہے حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ کا مدینہ منورہ میں، جہاں کوئی آپ سے بات چیت کے لیے تیار نہیں، بادشاہ وقت ان کو اپنے یہاں آنے کی دعوت دے رہا ہے۔ کوئی معمولی ایمان والا ہوتا تو اس موقع کو غنیمت جانتا اور فوراً بادشاہ کے دربار میں چلا جاتا، لیکن حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے تربیت یافتہ ہیں، ایمان گھٹی کے اندر پڑا ہوا ہے، اس بادشاہ کے خط کو لیا اور اس کو چاک کیا اور تنور کے اندر اسے ڈال دیا اور اس عیسائی سے کہا کہ اس خط کا یہ انجام ہے جو تم دیکھ رہے، اور اپنے بادشاہ سے جا کر کہہ دینا کہ مجھے اپنے نبی کی بے التفاتی اور عدم توجہی منظور ہے، لیکن تمہارے بادشاہ کے قریب جانا مجھے منظور نہیں، میں جانتا ہوں کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے ناراض ہیں، لیکن ان کی ناراضگی میں میرے لیے جو مزہ ہے وہ اس بادشاہ کی خوشنودی میں میرے لیے نہیں ہو سکتا، میں یہی رہوں گا چاہے پیغمبر علیہ السلام ناراض رہے۔ 40 دن گزر گئے اور حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین ان تینوں صحابیوں کے ساتھ بائیکاٹ کرتے رہے۔ 40 دن کے بعد پیغمبر علیہ السلام نے ایک حکم اور دیا اور ان تینوں صحابہ سے کہا کہ اب تمہیں اپنی بیویوں کے ساتھ رہنے کی اجازت نہیں ہے، بیویوں کو اپنے سے علیحدہ کرو۔ ان صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، علیحدہ کرنے کا مطلب کیا ہے؟ کیا ان کو طلاق دے دی جائے؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں، طلاق نہ دی جائے بلکہ ان سے علیحدہ رہو، ان کے بستر الگ کر دو۔ تو حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوان تھے، انہوں نے فوراً اپنی بیوی کو میکے بھیج دیا، کہا بھائی تم گھر جاؤ۔ لیکن حضرت ہلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بوڑھے تھے، کمزور تھے، اور بعض روایات میں آتا ہے کہ ان کی بینائی بھی کافی کمزور ہو گئی تھی۔ ان کی اہلیہ ہیں حضرت خولہ رضی اللہ عنہا، وہ نبی کریم علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میرے شوہر کمزور ہیں، ضعیف ہیں، اگر میں چلی جاؤں گی تو ان کے لیے ضروریات کا انتظام کرنا مشکل ہو جائے گا، آپ مجھے اجازت دیجئے کہ میں ان کے پاس رہوں۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ بس اتنی اجازت ہے کہ کھانے پینے کا نظم ان کے لیے کر دو، ان کے سامنے رکھ دو، ان کے ساتھ بیٹھ کر تمہیں کھانے کی بھی اجازت ہے۔ اب ایک اور امتحان شروع ہو گیا۔ اب تک تو صحابہ کرام اعزاء اقربا رشتہ دار ہی دور تھے، ایک بیوی جو رفیق حیات بنی ہوئی تھی نبی کریم علیہ السلام نے اس کو بھی دور کرنے کا حکم دے دی۔ 50 دن گزر گئے اور 50 دن امتحان اور آزمائش کے بعد پھر اللہ رب العزت والجلال نے ان تینوں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی توبہ کو قبول فرمایا اور ان کے لیے رضامندی کا اعلان قرآن کریم کی آیتوں میں کر دیا گیا، اور وہ آیتیں جو قرآن پاک کی آپ کے سامنے شروع میں تلاوت کی گئی تھیں، اللہ تعالی نے ان آیات پاک میں رہتی دنیا تک ان صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے لیے رضامندی کا اعلان کر دیا۔ وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا، اللہ تعالی متوجہ ہوئے ان تین صحابہ پر جو غزوہ تبوک میں پیچھے رہ گئے تھے، حَتَّى اِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ، یہاں تک کہ زمین اپنی وسعت کے باوجود ان پر تنگ ہو گئی تھی، وضاقت علیہم انفسہم، اور خود ان کی جان ان کے اوپر تنگ ہو گئی تھی، وظنوا ان لا ملجأ من اللہ الا الیہ، اور انہوں نے اس بات کا یقین کر لیا تھا کہ اللہ کے سوا کوئی پناہ گاہ نہیں، ثم تاب علیہم لیتوبوا، پھر اللہ تعالی ان کی طرف متوجہ ہوئے، لیتوبوا، تاکہ وہ اللہ سے توبہ کریں، اللہ کی طرف متوجہ ہوں، ان اللہ هو التواب الرحیم، اللہ تعالی بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والے اور بڑے مہربان۔ تو 50 دنوں تک نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العزت والجلال کے اشارے پر ان حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو اس ابتلا اور آزمائش کے اندر مبتلا کیا، لیکن پھر باری تعالی کی طرف سے ان کی طرف سے جو رضامندی کا اعلان آیا ہے اس نے ان کے تقوی اور پرہیزگاری کے اوپر مہر لگا دی۔
اور پھر دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے آیات کریمہ نازل کر کے ان تمام منافقین کی پول کھول دی جو جھوٹے جھوٹے ہیلے بہانے بنا کر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے معافی حاصل کر کے چلے گئے تھے. 80 لوگ تھے, ان میں سے بیشتر منافقین تھے. انہوں نے جو الٹی سیدھی باتیں کہی تھیں اللہ تعالیٰ نے سب کے راز کو کھول دیا کہ سب غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں. سچائی انسان کو ہر موقع پر نجات دلاتی. الصدق ینجی والکذب یہلک, سچائی نجات دے گی اور دروغ گوئی اور کذب بیانی انسان کو ہلاک کرے گی. ان تینوں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے سچائی کے دامن کو مضبوطی سے پکڑا تو اللہ تعالی نے ایک دن ان کے لیے نجات کا فیصلہ کر دیا. اور اگر یہ نعوذ باللہ خدا نخواستہ غلط بولتے, کذب بیانی اور دروغ گوئی کرتے تو باری تعالی کی جانب سے رضا مندی کے سلسلے میں یہ آیات ان کے حق میں کبھی بھی نازل نہ ہوتی, بلکہ ان کے جھوٹ کو واضح کر دیا جاتا اور کھول دیا جاتا. ایک اور صحابی ہیں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ بھی پیچھے رہ گئے, لیکن جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تبوک پہنچ گئے تو وہ کسی طرح انتظام کر کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہو گئے. لیکن اکیلے پہنچے, جب حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلے پہنچے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ابو ذر اکیلا آیا, اب یہ دنیا میں اکیلا رہے گا اور اکیلا ہی اس دنیا سے جائے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ پیشین گوئی پوری ہوئی. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بالکل اکیلے ہو کر زندگی گزاری, اور جب ان کی وفات ہوئی تو کوئی ان کے قریب ایسا بھی نہیں تھا جو ان کے لیے تجہید و تکفین کا انتظام کرے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی سفر پر جا رہے تھے, راستے میں معلوم ہوا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کا, تو وہاں ان کے لیے تجہید و تکفین کا نظم کیا گیا, انتظام کیا گیا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشین گوئی حرف بحرف صادق آئی. تو یہ غزوہ ہے جس کو غزوہ تبوک بھی کہتے ہیں اور جیش العسرہ بھی کہتے ہیں. جیش کے معنی لشکر اور عسرہ کے معنی ہے تنگی, تنگی کا لشکر, مشقت کا لشکر. کیونکہ اس غزوے میں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو سخت ترین مشقتوں کا, تنگیوں کا, بھوک اور پیاس کا سامنا کرنا پڑا تھا, اس لیے اس کو تنگی کا لشکر بھی نام دیا جاتا ہے. صحابہ نے اس غزوے میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم پر عمل کرنے کا جو نمونہ پیش کیا ہے وہ ہم سب کے لیے سبق ہے, درس ہے. اللہ تعالی ہم سب کو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر ہر ہدایت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہمارے ایمان کو وہ پختگی اور رسوخ عطا فرمائے جو کسی بھی آندھی یا لالچ کی وجہ سے متزلزل نہ ہو سکے, اس کے اندر ضعف اور کمزوری نہ آ سکے. وآخر دعوانا